الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله سيد المرسلين، خاتم النبيين، رحمة للعالمين، شفيع المذنبين، سيدنا ومولانا محمد رسول رب العالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون، ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين. ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون. صدق الله العلي العظيم. محبت کے ساتھ ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیجئے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين، وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين. حمد و صلاۃ کے بعد قرآن کریم کی سورۃ الروم کی تفسیر کا بیان آپ سن رہے ہیں. گزشتہ دو جمعے پاکستان میں نہیں تھا، پرسوں حاضر ہوا ہوں اور آج پھر اسی آیت سے جہاں سے چھوڑا تھا بیان کر رہا ہوں. اللہ تعالی مجھے حق بیان کرنے، ہم سب کو حق سن کر اس کو قبول کرنے، اس پر عمل کرنے اور اس پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے. آپ نے یہ سنا کہ قوم عاد، قوم سمود بڑے زوراور لوگ تھے، پہاڑوں میں گھر بناتے تھے، زمین کھیتی باڑی سب کے ماہر تھے. اللہ کے رسول ان کے پاس آئے روشن نشانیاں لے کر، لیکن انہوں نے نبیوں کو نہیں مانا. اللہ کی شان نہیں کہ وہ کسی پہ ظلم کرے،
لوگ خود ہی اپنی جانوں پر ظلم کرتے ہیں، انہوں نے بھی کیا، پھر جنہوں نے بہت زیادہ یعنی حد بھر کی برائی کی ان کا انجام یہ ہوا کہ وہ اللہ کی آیتیں جھٹلانے لگے، اور تمسخر جس کو آپ لوگ مذاق کہتے ہیں، ٹھٹھا کرنے لگے۔ جو بھی حق کو سچ کو نہیں مانتا، اللہ کی بنائی ہوئی کائنات میں اللہ کی نافرمانی کرے، اللہ سے بغاوت کرے، تو پھر اس کا انجام برا ہوتا ہے۔ آپ کا اپنا گھر ہو، اس میں کوئی آپ کی مرضی کے خلاف کرے، آپ گوارا نہیں کرتے۔ یہ کائنات رب نے بنائی ہے، وہ سب کا خالق ہے، مالک ہے، معبود ہے، رازق ہے۔ اس کی نافرمانی کرنے والا پھر کیسے بچ سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا عذاب بھگتو، وہ اللہ جو پہلے بناتا ہے وہ دوبارہ بنائے گا، تمہارے جسم گل سڑ جائیں اللہ دوبارہ بنائے گا، اسی کی طرف پھیرو گے، اور جس دن قیامت قائم ہوگی مجرموں کی امید آس ٹوٹ جائے گی، وہ جن کو انہوں نے اپنا معبود بنا لیا تھا وہ ان کے سفارشی نہیں ہوں گے، اور وہ خود اپنے شریکوں کے منکر ہو جائیں گے۔ اور جس دن قیامت ہوگی اس دن الگ ہو جائیں گے۔ قرآن کریم نے بتا دیا قیامت قائم ہوگی، یہ کوئی مفروضہ نہیں ہے، کہانی نہیں ہے، حقیقت ہے۔ ہم مریں گے، مرنے کے بعد برزخ میں ایک زمانہ گزرے گا، اس کے بعد پھر اٹھائے جائیں گے، اللہ تعالیٰ پھر بنائے گا۔ مگر جو لوگ ایمان والے نہیں ہوں گے ان کو قیامت کے دن کوئی خیر نہیں ملے گی۔ گناہگار ہونا اور بات ہے، لیکن کافر ہونا اور بات، منکر ہونا اور بات، بے ایمان ہونا اور بات۔ ایمان والے بالآخر بخشے جائیں گے سزا پا کر، یا اللہ معاف کر دے، لیکن جو ایمان والے نہیں ہوں گے ان کے لیے کوئی بخشش نہیں۔ دنیا میں انہوں نے جن کو اپنا معبود بنا لیا، جن کو شریک بنا لیا، ان سے اپنی امیدیں وابستہ کر لیں، قیامت کے دن ان کی وہ امیدیں بھی ٹوٹ جائیں گی۔ جھوٹے معبود سفارش نہیں کریں گے، مگر ایمان والوں کی ایمان والے سفارش کریں گے۔ شفاعت، سفارش کرنا، ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ نے یہ شان عطا کی کہ وہ اللہ کے حضور اللہ کی اجازت سے شفاعت کریں گے اور ان کی شفاعت قبول کی جائے گی۔ کتنے ہی بڑے گناہگار کیوں نہ ہوں، ایمان والے ہوں گے تو نبی کی شفاعت ملے گی۔ اور حضور نے خود فرما دیا لا ارضا لو احد من امتی فی النار، میرا ایک امتی بھی دوزخ میں رہ گیا میں راضی نہیں ہوں گا۔ شرط یہ ہے کہ ایمان والا ہو، اگر ایمان نہیں ہے تو پھر کچھ بھی نہیں۔ اسی لیے تاکید کی جاتی ہے بار بار، اپنے صحیح عقیدوں کی حفاظت کریں، اپنے ایمان کی حفاظت کریں، ایمان جیسی کوئی نعمت
نہیں ہے۔ آج دنیا کی آسائش، دنیا کے عیش کے لیے لوگ ایمان بیچ دیتے ہیں، چار پیسوں کے لیے ایمان بدل دیتے ہیں، دوسرے ملک میں جا کر وہاں کی شہریت، نیشنلٹی حاصل کرنے کے لیے ایمان بدل دیتے ہیں۔ وہ دنیا کو ہی سب کچھ سمجھے ہوئے ہیں، ان کی نظر میں دنیا ہی سب کچھ ہے، جبکہ اس دنیا نے کسی سے وفا نہیں کی۔ اور انسان پانی کا بلبلا، کب ہوا نکل جائے نہیں معلوم، کس بات پر اکڑنا، کس بات پر جھگڑنا، منصوبہ بندی پلاننگ برسوں کی ہے، پل کی خبر نہیں ہے۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ دنیا کو نہ برتو، دین یہ نہیں کہتا کہ دنیا میں مزے نہ کرو، لیکن جائز کرو، ناجائز کرو گے تمہارے لیے وبال بن جائیں گے۔ لذت تھوڑی سی دیر کی ہوتی ہے، گناہ باقی رہ جاتا ہے، وبال باقی رہتا ہے۔ سمجھدار وہی ہے جو گھاٹے کا سودا نہ کرے، نفع والا سودا کرے، منافع والا کرے، فائدے والا کرے۔ تو انسان کو یاد رکھنا چاہیے، ہم سے گناہ ہوتے ہیں، ہم گناہ کرتے ہیں، مگر گناہ کر کے اکڑنا نہیں ہے، شرمندہ ہونا ہے، معافی چاہنی ہے۔ اور اللہ کو معاف کرنا بہت پسند ہے، وہ بہت پسند کرتا ہے معاف کرنے کو۔ میں نے آپ کو حدیث شریف سنائی تھی، شیطان نے کہا، یا اللہ میں تیرے بندوں کو گمراہ کرتا رہوں گا، کرتا رہوں گا، کرتا رہوں گا، تین مرتبہ اس نے کہا۔ اللہ نے جواب میں فرمایا، میرے بندے مجھ سے معافی مانگیں گے، میں معاف کرتا رہوں گا، کرتا رہوں گا، کرتا رہوں گا۔ وہ کریم ہے، ہمارے گناہ کتنے بھی ہوں گنتی میں آ جائیں گے، اس کی رحمت گنی جا سکتی نہیں، اس کی شان شمار نہیں ہو سکتی۔ گناہ ہوتے ہیں، جان بوجھ کر بھی کر لیتے ہیں لوگ، لیکن توبہ کر لیں، شرمندہ ہو جائیں، معافی چاہ لیں۔ اگر اکڑیں گے نتیجے میں خرابی ہوگی۔ حدیث بتاتی ہے، انسان جب گناہ کرتا ہے اس کے دل پہ ایک سیاہ کالے رنگ کا نقطہ بن جاتا ہے، وہ اگر توبہ کر لے فوراً تو وہ مٹ جاتا ہے، نہیں کرے تو وہ پھیلتا جاتا ہے، سیاہی بڑھتی جاتی ہے اور بالآخر پورا دل سیاہ ہو جاتا ہے۔ پھر بندہ حق بات کو سنتا تو ہے، قبول نہیں کرتا۔ تو ایسے غلط صحبت میں بیٹھنے سے، غلط غذائیں کھانے سے ہمارا یہ حال ہو جاتا ہے۔ جن کے ضمیر مردہ ہو جاتے ہیں حرام کھا کھا کے، غلط بول بول کے، پھر ان پر نصیحت اثر نہیں کرتی۔